الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم ورفعنا لك ذكرك وقال تعالى إن شانئك هو الأبتر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق رسوله النبي الكريم وتعالى السرور ختم الرسل على كل جسم غبار راحت بخشا فروغ وادی سینہ وتعالى السرور ختم الرسل على كل جسم غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی قرآن وہی یاسین وہی طاہا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے جس دل میں محمد کی الفت نہ ہوگی تو پھر اس کی قسمت میں جنت نہ ہوگی بھٹکتا رہا ہے بھٹکتا رہا ہے بھٹکتا رہے گا جس دل میں محمد کی عظمت نہ ہوگی محترم حضرات ابھی ابھی آپ حضرات نے اس ادارے میں تعلیم پانے والے اپنے معصوم اور نہالوں کی زبانی قرآن مقدس کی آیات تلاوت فرمائیں اور ان کے پاکیزہ اور بے گناہ ہونٹوں لبوں اور زبان سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا بھی سنی آپ کی تعریف بھی سنی اور اب میں اور آپ تھوڑی سی دیر کے لیے اور بیٹھے ہیں اپنے اور اس کائنات کے محبوب کا ذکر کرنے کے لیے جن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو بنایا ہے جن کی بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو ستاروں سے سجایا جن کی بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پہ سبزہ اگایا
پہاڑوں کو بلندیاں عطا کی، دریاؤں کو روانی بخشی، اللہ رب العزت نے سورج کو توانی اور چاند کو چاندنی عطا کی، خونوں کو مہک اور کلیوں کو چٹک عطا فرمائی۔ وہ ذات اقدس جس کی بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کل کائنات کو بنایا، وہ ذات ہے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج مجھے اور آپ، مجھے اور میری اولادوں اور پوری امت مسلمہ کو اس بات پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر لمحہ، ہر آن، ہر نفس، ہر شام شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد رسول اللہ کی غلامی کا ہمیں شرف عطا کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بنا کر ہمیں افضل امت قرار۔ ایک عشق مصطفیٰ ہے اگر ہو سکے نصیب، ورنہ دھرا ہی کیا ہے اس جہان خراب۔ ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی وہ ذات ہے جس نے شہر مدینہ کو مدینہ طیبہ بنایا، جس نے یثرب کو صفا اور طیبہ بنایا، جس نے وہاں کی مٹی کو خاک شفا بنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لایا وہ جنت کا مستحق قرار پایا، جس نے آپ کی صحبت میں ایک لمحہ گزار دیا، جس نے ایمان کی حالت میں آپ کا دیدار کیا، جس نے آپ کو اپنا رہنما مانا اور وہ آپ کی صحبت حاصل کر گیا، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابیت کے درجے سے سرفراز فرمایا اور اسے دنیا ہی میں جنت کا سرٹیفکیٹ دیا۔ مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مقدس ہستی کا عشق عطا فرمایا، محبت عطا فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی غلامی کا رب العزت نے شرف عطا فرمایا، اس پر میں اور آپ جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے۔ وہ زبان جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیج دے، صرف صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے اس کے نامہ اعمال سے 10 گنا معاف کر دیے جائیں گے، اس کی نیکیوں میں اضافہ کر دیا جائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 درجات کو بلند کرے۔ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ آپ پر درود بھیجنے کا اتنا اونچا مقام، 10 گنا معاف، 10 نیکیاں لکھی گئی اور 10 درجات کی بلندی کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا۔ روئے زمین پر کہیں سے بھی، کسی مقام سے بھی اگر کوئی آپ کا دیوانہ اور آپ کا چاہنے والا اور آپ کا شہرائی اور آپ سے محبت کرنے والا جب درود پاک پڑتا ہے تو ملائکہ اپنے دامن اور چھوری میں لے کر اسے رسول اقدس کے در پر پہنچاتے ہیں اور آپ سے کہا جاتا ہے کہ آپ کے فلاں غلام نے، آپ کے فلاں چاہنے والے نے، آپ سے فلاں محبت کرنے والے نے آپ کی خدمت میں ہدیہ درود و سلام بھیجا ہے، آقا اسے قبول فرما لیجئے۔ اور جب کوئی بندہ محمد رسول اللہ کی چوکھٹ پر پہنچ کر سنہری جالیوں کے بیچ جو روشن کھلا ہوا ہے اس پر کھڑے ہو کر الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ یا رسول اللہ کہتا ہے تو ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ یہ ہے، ہمارا ایمان اور ہمارا یقین یہ ہے کہ آپ اسے خود بنفس نفیس سنتے ہیں اور براہ راست محمد رسول اللہ اس کا جواب دیتے ہیں۔ اے دوستو اور عزیزو، مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے
کچھ حصے اور کچھ پہلو آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں. ظاہر ہے کہ اس کے دھکے اور سوال دھکے میں آپ کی مبارک زندگی کے 23 سال واقعات کو دہرایا نہیں جا سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال میں 30 قرآن کے پارے اتارے گئے, ان میں سے کسی آیت کی تشریح نہیں کی جا سکتی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے 23 سال ہیں, جن میں 13 سال مکے کے ہیں اور 10 سال مدینہ منورہ کے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ اس مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے بیان نہیں کیے جا سکتے ہیں. بس میں تو اتنا کہوں گا کہ جب روئے زمین کفر اور شرک سے بھری ہوئی تھی, اس پوری روئے زمین پر چاروں طرف چیخوں کا بازار گرم تھا, ظلم تھا, تشدد تھا, قاتل قتل کر کے سر عام گھوم رہا تھا, کوئی کسی کی آنکھ سے آنسو پوچھنے والا نہیں تھا, یتیموں کے مال پر ڈاکے ڈالے جا رہے تھے اور ننی منی کلیاں معصوم بچیوں کی شکل میں زمین میں زندہ دفن کی جا رہی تھی, اور کوئی اس معصوم بچی کو بچانے والا روح زمین پر کہیں سے کہیں تک نظر نہیں آ رہا تھا. یہ قتل کی جانے والی معصوم بچی کسی دربار میں پہنچ نہیں سکتی تھی, اس لیے کہ مشرق سے لے کے مغرب تک, شمال سے لے کر جنوب تک, سہارا سے لے کر آبادیوں تک, عرب سے لے کے عجم تک, افریقہ سے لے کر چین تک, کوئی ایک شخص نہیں تھا جو اس مظلوم عورت کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتا اور ایک معصوم بچی کی حفاظت میں اٹھ کھڑا. کسی میں جرات نہ تھی کہ وہ سماج اور زمانے سے لڑ جاتا, کسی میں ہمت نہ تھی جو باپ سے اس کی بچی کو چھین کر زندگی بخش دیتا. ایک سگا باپ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر اس کی ماں کو دھکا دے کر ویرانوں کی طرف نکل جاتا. چلچلاتی ہوئی دھوپ میں وہ ایک گڑھا کھودتا اور اس گڑھے کو کھودتے وقت جب وہ پیاس سے دو چار ہوتا تو اس کی یہی بیٹی جس کے لیے گڑھا کھودا جا رہا تھا اسے کیا معلوم تھا کہ یہ تیرا باپ نہیں بلکہ یہ جلاد ہے. اس کے دل میں باپ کی شفقت نہیں بلکہ پتھر دل ہے, یہ باپ نہیں بلکہ یہ سانپ سے زیادہ زہریلا, شیر سے بڑا درندہ, چیتے سے بڑا پھاڑ کھا لینے والا وحشی ہے. یہ گڑھا کسی اور کے لیے نہیں, اے ننی سی کلی, اے معصوم سی جان, اے بے گناہ جان, یہ تیرے لیے گڑھا کھول رہا ہے. بظاہر یہ اپنے آپ کو بہادر سمجھتا ہے, بظاہر یہ اپنے باپ اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا ہے, مگر دنیا کی سب سے کمزور ترین مخلوق کو قتل کرنے کے لیے اس نے اپنے ہاتھوں سے گڑھا کھودا ہے. کبھی کبھی وہ بچی سیانی ہوتی تھی اور اس قابل ہوتی تھی کہ وہ باپ کے چہرے پر آنے والے پسینے کو اپنے آنچل سے پونچھا کرتی. باپ جب پانی لینے کے لیے مٹکے کی طرف آگے بڑھتا تو یہی بچی کے ہاتھ آگے بڑھتے اور جلدی سے گھڑے کو کٹورے میں انڈیل کر اپنے باپ کو پانی پیش کرتی. مگر یہ ظالم, یہ قاتل, یہ وحشی, یہ درندہ پانی پینے کے بعد گڑھا کھودتا اور جب گڑھا تیار ہو جاتا تو اپنے ظالم ہاتھوں سے اس معصوم بچی کو پکڑ کر زمین میں نہیں بلکہ اس گڑھے میں پھینک دیتا اور وہ بچی چیخنا شروع کرتی اور بار بار وہ یہ پوچھتی کہ میرا قصور کیا ہے, میرا جرم کیا ہے, اے باپ میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے, میں کیوں قتل کی جا رہی ہوں. مگر اس ظالم کی آنکھ میں رحم نام کی کوئی چیز نہ تھی, اس کے سینے میں پسلیوں کے درمیان دل نہیں تھا, بلکہ یہ ایک وحشی جانور سے بھی بدترین وحشی بن چکا تھا.
یہ اس کے سینے پر اپنا ظالمانہ پیر رکھتا، اس کی پسلیاں ٹوٹ جاتی، اس کی ہڈیاں چٹک جاتی، اور آن کی آن میں اپنے بچی کو منو من مٹی کے نیچے دفا کر جہاں اس کی سسکیاں اور ہچکیاں، جہاں اس کی آہیں اور اس کی چیخیں زمین کو تڑپا دیتی، آسمان درستا، زمین کراپتی، مگر یہ وہاں سے اپنی مونچھ کو تاو دیتا ہوا اور اپنے ہاتھ میں جاہلیت کا پروانہ لیے ہوئے اپنے خاندان کے پاس آتا، اپنے قوم اور قبیلے کے پاس آتا، چودھریوں اور سرداروں کے پاس آتا اور سینہ ٹھوک کر، خان ٹھوک کر یہ کہتا کہ اے لوگوں مجھے شاباشی دو، اس لیے کہ آج میں اپنی بیٹی کو زمین میں زندہ دفن کر کے چلایا۔ جانتے ہو وہ کیسا معاشرہ تھا؟ وہاں شرم و ندامت سے کوئی روتا نہیں، کوئی اسے آگ نہیں دلاتا تھا، کوئی اس کے خلاف اٹھ کے نہیں کھڑا ہوتا تھا، کوئی اس ظالم کا بائیکاٹ نہیں کرتا تھا، کوئی اس سے لین دین منقطع نہیں کرتا تھا، بلکہ سب لوگ اس کی پیٹ تھپتھپاتے، اسے شاباشی دی جاتی، اس کا حوصلہ بڑھایا جاتا، اسے داد شجاعت دی جاتی اور کہا جاتا تو نے بہت اچھا کیا کہ ذلت کا داغ اپنی پیشانی سے مٹا دیا، تو نے بہت اچھا کیا کہ اپنے سر کو کل جھکنے سے بچا لیا، شراب کے جام چلتے اور ہر ایک شخص اس طرح ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کرتا۔ یہ تھا وہ دور جس دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آمنہ کے لخت جگر کو، عبداللہ کے در یتیم کو مکہ معظمہ میں خانہ کعبہ کے پاس 571 عیسوی میں بھیج کے ساری دنیا پہ کہرام پپا کر دیا۔ محمد رسول اللہ اپنی ماں کی گود سے باہر آئے اور آپ کی جلالی آنکھوں نے اعلان کر دیا، آپ کی ولادت پر کسرا کے محل پہ 16 کنگورے ٹوٹ گئے، گویا محمد رسول اللہ کی پیدائش اس بات کا اعلان تھا کہ اے کسرا، اب تیری ظلم کی طاقت کو ختم کرنے کے لیے سرزمین مکہ پر ہاشمی شاہ سے، بنو عبد مناف سے محمد رسول اللہ ابراہیم کا بیٹا بن کر، ابراہیم کی دعا بن کر اور حضرت اسماعیل کی اولاد بن کر حضرت عیسیٰ کی بشارت بن کے آ چکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت جیسا کہ آپ اور میں آج سمجھ رہے ہیں ویسی ہی نہ تھی کہ آپ محض ایک جھونپڑی ڈال کر بیٹھ جاتے، اس کا چھپر ڈال کے بیٹھ جاتے اور آپ اس بات کی پرواہ ہی نہ کرتے کہ زمانے میں کیا ہو رہا ہے۔ جیسا کہ آج ہم سمجھتے ہیں اور ہمیں بتایا جاتا ہے، جیسا کہ آج کا خشک زاہد یہ سمجھتا ہے کہ تیری ذمہ داری اتنی ہے کہ تو قوم سے کنارہ کش ہو کر کسی سمندر کے کنارے اپنی کٹیا اور اپنی جھونپڑی بنا کر بیٹھ جا اور بس اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کر رہے۔ یاد رکھ، اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے سجدوں کا محتاج نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تیری زبان سے الا اللہ کا محتاج نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تیری پیشانی کا محتاج نہیں ہے، اس کے پاس تو ان گنت فرشتے ہیں جو ہر وقت ہر آن طواف کعبہ میں مصروف ہیں، اس کے پاس تو لاتعداد فرشتے ہیں جو ہر پانی کی بوند کے ساتھ زمین پہ اترتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تصویر پڑھنے والے تو زمین کا ہر ذرہ ہے جن کو تو شمار نہیں کر سکتا ہے، آسمان کا ہر ستارہ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح میں سمندر و دریا کا ہر قطرہ موجود ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح درخت کا ہر پتا کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح میں انسان کے جسم کا ہر حصہ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح مردے بیان کر رہے ہیں، اللہ کی تسبیح کوئل بیان کر رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح توتا اور مینا بیان کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیحات وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، ہر چیز لوئے زمین کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ تجھے کیوں پیدا کیا گیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا گیا؟
درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بھی نہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے آئے تھے کہ روئے زمین کل روئے زمین سے، ہاں ہاں کل روئے زمین کی بات کر رہا ہوں، کل روئے زمین سے ظلم اور ستم کا خاتمہ کر دیں. آتے ہی آپ نے اعلان کیا، لا تقتلوا اولادکم من املاق، لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق. اے لوگوں، کوئی بھی اپنی اولاد کو قتل نہ کرے. آج کے بعد نہ بوڑھے کا قتل ہونے دیا جائے گا، نہ جوان کا قتل ہونے دیا جائے گا، نہ بچے کا قتل ہونے دیا جائے گا، نہ عورت کا قتل ہونے دیا جائے گا، نہ غلام کا قتل ہونے دیا جائے گا. اللہ نے جسے پیدا کیا ہے اسے زندگی کا حق دیا ہے. کون ہے جو کسی سے زندگی کا حق چھینے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جس طرح بیٹوں کو پالنا ثواب ہے، اسی طرح بیٹی کا پالنا بھی عبادت ہے. اور آگے بڑھ کر یہ کہا، من عالا جاریتینی، جو اپنی دو بچیوں کی پرورش کرے، جو اپنی دو بچیوں کی نگہداشت کرے، جو اپنی دو بچیوں کو پالے، جا یوم القیامہ، وہ قیامت میں اس حال میں آئے گا، جا یوم القیامہ، وہ قیامت میں اس حال میں آئے گا، انا وہو کہاتین، جس طرح یہ میری دو انگلیاں قریب قریب ہے، وہ میرے اتنا قریب ہوگا، وہ میرے اتنا نزدیک ہوگا. وضم اصابعہ، اور آپ نے اپنی دونوں انگلیوں کو ملا کر کہا، ان انگلیوں میں بھی فاصلہ ہے، اتنا فاصلہ بھی نہیں ہوگا اس کے وہ میرے درمیان جتنا ان انگلیوں کا ہے. آپ نے دونوں انگلیوں کو اس طرح ملا دیا. جو بھی مسلمان اپنی بچیوں کی دو کی پرورش کر لے تو اتنا قریب ہوگا جتنا یہ دو انگلیاں آپس میں مل گئی. اب کوئی مسلمان اپنی بیٹی کو قتل کرے گا؟ کوئی بیٹی کی پیدائش پر روئے گا؟ کوئی بیٹی کی پیدائش پر گھبرائے گا؟ کوئی بیٹی کی پیدائش پر اپنی بیویوں کو تانے مارے گا؟ کوئی بیٹی کی پیدائش پر اپنی بیوی کو زندہ جلانے کا منصوبہ بنائے گا؟ ہرگز نہیں بنائے گا. اگر اس کی نظر میں یہ حدیث مبارک محمد رسول اللہ کی ہو اور اسے آپ کی تعلیمات کا علم ہو، اگر وہ یہ جانتا ہو کہ دو عالم کا تاجدار، سرور انبیاء، فخر رسول، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ، اللہ اکبر، فاطمہ کے باپ ہیں، آہاں وہ حضرت زینب کے باپ ہیں، وہ رقیہ کے باپ ہیں، وہ ام کلثوم کے باپ ہیں، وہ اپنی چار ان بیٹیوں کی پرورش کرتے ہیں جو بیٹیاں حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی اولاد ہیں. اللہ نے محمد رسول اللہ کو بیٹے دیے، آہاں بیٹے دیے، مگر بچپن ہی میں انہیں اپنے پاس بلا کر یہ کہا کہ بیٹے ہمارے پاس بھیج دو اور بیٹیوں کی کفالت کرو، بیٹیوں کی پرورش کرو، تاکہ کل تمہارا کوئی امتی کہ اس کے آنگن میں بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں، اور جب وہ بیٹوں سے محروم ہو، بیٹا بالکل نہ ملے یا ملا کے چھین لیا جائے، تو وہ فخر کرے، وہ شکر ادا کرے کہ میں اپنے محبوب کی سنت کو ادا کر رہا ہوں اور زندہ کر رہا ہوں. آج مسلم نوجوانوں، وہ لوگ جنہوں نے اسلام کا الف بھی نہیں دیکھا اور جو پیدائشی طور پر اسلام کے دشمن ہیں، وہ ہم سے کہتے ہیں کہ اسلام عورت کا دشمن ہے. ارے جہاں والوں، اے ساری دنیا کے قاتلوں، ویسی درندوں، تم آج بھی عورت کا قتل کر رہے ہو، تم آج بھی الٹرا ساؤنڈ میں دیکھ کر، تم آج بھی سٹی اسکین اور تم آج بھی ایم آر آئی میں دیکھ کر ماں کے پیٹ میں پتا لگا رہے ہو کہ اس کے رحم میں بیٹی ہے یا بیٹا، اور جب یہ پتا چلتا ہے کہ یہ بیٹی ہے تو اس کا قتل کرتے ہو. ہندوستان سے لے کر امریکہ تک
چین سے لے کر کے فرانس، برطانیہ، کینیڈا اور جرمن تک نہ جانے کتنے وہ لوگ ہیں جو آج بھی اپنی اولاد کا قتل کر رہے ہیں۔ تم سے ہمیں تمہیں کیا حق ہے کہ تم اسلام کے سلسلے میں کچھ بولو؟ تمہیں کیا حق ہے کہ تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں بولو؟ یہ ہمارا پیغمبر محمد رسول اللہ کی ذات ہے جس نے بیٹیوں کی پرورش پر جنت کی بشارت سنائی ہے اور اپنے قرب اور اپنی شفاعت کا وعدہ کیا۔ ہاں، وہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو اس دور میں آئے کہ جب یتیموں کا کوئی پرسان حال نہیں، کوئی یتیموں کا پرسان حال نہیں تھا۔ یتیم کے مال پہ قبضہ کرنا اور ڈاکہ ڈال لینا ایک عام سی بات تھی۔ طاقت والا طاقتور سے اتحاد کرتا تھا، قوت والا قوت والے سے ہاتھ ملا کر کمزوروں کے مال کو چھین لیا کرتا تھا۔ ایسے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری دنیا کے لیے، کل کائنات کے لیے، عرب و عجم کے لیے، مشرق و مغرب کے لیے، ہند اور بیرون ہند کے لیے محمد رسول اللہ کو نمونہ بنا کر بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کہا ولا تاکلوا اموال الیتیم، کوئی یتیم کے مال کو ہاتھ نہ لگائے، کوئی یتیم کا مال ڈکار نہ جائے، کوئی یتیم کے مال کو چھوئے نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں اس حال میں بھیجا کہ آپ کے باپ کا سایہ پہلے ہی آپ سے اٹھا لیا گیا ہے۔ آپ نے دنیا میں آنکھ کھولی تو آپ یتیم تھے، آپ در یتیم تھے، آپ نے یتیمی کا غم دیکھا، آپ نے یتیمی کا کڑوا گھونٹ پیا، آپ نے یتیمی کا احساس کیا۔ ابھی 6 سال کی عمر ہے کہ ماں نے دیار زیر میں مکے کی طرف آتے ہوئے، مدینہ سے چلتے ہوئے مقام ابوا کے اپنے اس بیٹے کو ام ایمن کے حوالے کیا۔ ام ایمن سے کہا میرا آخری وقت ہے، میں اپنے بیٹے کو تیرے حوالے کرتی ہوں۔ 6 سال کا یہ ننھا سا نوجوان، یہ 6 سال کا معصوم سا رقت جگر اپنی ماں کو دیکھ رہا ہے، ماں باپ تو پہلے ہی مجھے چھوڑ کے جا چکے ہیں، اب تو بھی مجھے جدائی کا غم دیتی ہے۔ ماں نے کہا بیٹے میرے اختیار میں نہیں ہے، موت نے اپنے ظالم بچے میرے سینے میں گاڑ دیے ہیں، میں اب تیرے ساتھ نہیں جی سکتی۔ ام ایمن کے حوالے کیا۔ حضرت محمد رسول اللہ نے اس یتیمی کی حالت میں 6 سال کی عمر میں اپنی ماں کو اپنے آپ سے جدا ہوتے تھے۔ وہ جانتے تھے یتیمی کا غم کیا ہوتا ہے اور یتیم کا احساس کیا ہوتا ہے۔ تبھی آپ نے، ارے میرا نبی وہ ہے جس نے زبان سے جو کہہ دیا وہ شریعت بن گئی، جس نے جو کر کے دکھا دیا وہ سنت بن گئی، صحابہ نے اس کے سامنے جو عمل کیا نبی اس پر خاموش رہے، منع نہیں کیا، ہاں وہ بھی میرے نبی کی سنت اور طریقہ بن گیا، ان کی زبان سے نکلی ہوئی بات شریعت مطہرہ بن گئی۔ جسے انہوں نے حلال کہا وہ حلال ہے، جسے انہوں نے حرام کہا وہ حرام ہے، جسے انہوں نے جائز کہا وہ جائز ہے۔ میرے آقا نے فرمایا اے دنیا والوں سنو، تم میں سے کوئی شخص اگر کسی یتیم کو دیکھے اور یتیم کو کچھ نہ دے، کچھ نہ دے، صرف یتیم کو دیکھ کر اس کے سر پہ محبت کا، شفقت کا، پیار کا، صرف اس کے سر پہ ہاتھ رکھ دے، کچھ نہ دے، نہ درہم دے، نہ دینار دے، نہ ایک کپڑا دے، نہ کوئی ایک پھل دے، صرف سر پہ ہاتھ رکھ دے، تیرے سر پہ ہاتھ رکھنے کے بعد وہ یتیم جو سکون محسوس کرے گا، جو راحت محسوس کرے گا، جو اسے یتیم کا احساس ختم ہوگا، تو تیرے ہاتھ کے نیچے اس یتیم کے سر کے جتنے بال آئیں گے اتنی نیکیاں تیرے نام اعمال میں لکھتی ہیں۔ آج کا مسلمان چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، لیٹتے جاگتے، دوسروں کو سنا سنا کے اللہ اللہ کہنے میں تو سمجھتا ہے عبادت، اسے تو سمجھتا ہے یہ عبادت کر رہا ہوں، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنے میں عبادت سمجھتا ہے؟ ارے سمجھتا ہے،
नहीं समझता, इसे समझता है कि ये तो बस फिर क्या कहें। गाड़ी में बैठा है, जोर जोर से पिछली सीट वालों को सुनाता है अल्लाह, अरे अल्लाह तबारक पता लगो बहरा। जब सहाबा इकराम ने पूछा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि हमारा रब करीब है या दूर है, जरा बता दीजिए, हम अगर करीब हो तो हल्के से पुकारे, दूर हो तो जरा चीख चीख के पुकारे। जब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस की आयत उतारी, आयत उतारी अल्लाह तबारक व तआला ने और कहा नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं तुम्हारी शहरत से भी ज्यादा करीब हूं, शहरत से भी ज्यादा करीब हूं। अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहू, कौन है जो मजबूर की पुकार को सुनता है? अल्लाह तबारक व तआला ने कहा उद्उनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार को सुनता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के इल्म का ये आलम है, अल्लाह तबारक व तआला की नजर का ये आलम है कि अंधेरी रात में, अंधेरी काली रात हो, बिल्कुल स्याह रात जिसमें एक हाथ इंसान को नजर ना आ सके, उस अंधेरी रात में भी एक काले रंग की चूटी अगर काले पत्थर पर भी रीग रही हो तो वो अल्लाह तबारक व तआला के इल्म से बाहर नहीं है। तुम बिल का अल्लाह तबारक तआला हर चीज का इहाता किए हो। हमने इत्तेफाक से आज अपने इस्लाम को ऐसा इस्लाम समझ लिया जैसे ईसाई समझ बैठे। वराहबानियत इत्तबाउहा, उन्होंने ये समझ लिया था कि समाज से अलग रहना, दुख दर्द में काम न आना, शायद ये ही अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है। इसलिए दीन ईसाई उन्होंने इस तरह तराश लिया कि हम शादियां नहीं करेंगे, हम निकाह नहीं करेंगे, हम औलादों से दूर रहेंगे, हम किसी की खुशी और गम में शरीक नहीं होंगे, हम किसी किसे रास्ता और जाब्ता नहीं रखेंगे। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, ये अल्लाह तबारक तआला का पसंदीदा दीन नहीं है। अल्लाह तआला ने कुरान में फरमाया वरहबानियत इब्तदअूहा, ये रहबानियत उन्होंने खुद ईजाद की थी, ये रहबानियत खुद ईजाद की थी उन्होंने। माँ माँ कतबना हारी, माँ फरजना हारी, हमने उन पर इसको फर्ज नहीं किया था। वो समझ बैठे कि दुनिया मरती है तो मरती रहे, किसी का कत्ल होता है तो होता रहे, कोई बीमार होता है तो बीमार होता रहे, हमें उससे लेना देना क्या है। मोहम्मद रसूल आए और आकर आपने कहा रूजुल मरीजा, मरीज की इयादत करो। मरीज की इयादत में कितना सवाब है कि नहीं? एक शख्स जब अपने भाई की इयादत करने, मरीज की इयादत करने जाता है तो रिवायात में आता है कि जब वो अपने घर से चलता है तो अपने भाई की इयादत करने तक 70,000 फरिश्ते उसके साथ साथ चलते हैं जो उसके लिए मफ़रत की दुआ करते हैं। इयादत करने वाला, और जब ये उसकी चारपाई पर बैठ जाता है तो गोया ऐसा है जैसा कि इसने अल्लाह की रहमत के दरिया में गोते लगा। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अलैहिम अजमईन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के पास आए और बाहर से आपसे पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह इबादत हमें बता दीजिए कि आपकी इबादत कितनी है, आप कितनी इबादत करते हैं, आपकी इबादत क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों ने बताया कि आप 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं और तहज्जुद पढ़ते हैं, बाकी रही नफल नमाजें मुस्तहब नमाजें तो कभी पढ़ लेते हैं कभी छोड़ देते हैं। सहाबा को बड़ी कम लगी इबादत की 5 नमाजें और बस तहज्जुद, अव्वाबीन कभी पढ़ी और कभी छोड़ दी, इशराक कभी पढ़ी और कभी छोड़ दी, चाश कभी पढ़ी और कभी छोड़ दी। तकालू
حدیث کے الفاظ ہیں، صحابہ نے اس عبادت کو بہت کم سمجھا لیکن ان کے دل میں بدگمانی پیدا نہیں ہوئی، وہ جانتے تھے کہ ہمارا محبوب بخشا بخشا رہا ہے، انہیں معلوم تھا کہ اللہ نے سورہ فتح میں فرما دیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا ہے، آپ بخشے بخشائے ہیں، آپ معصوم عن الخطا ہیں، آپ محفوظ عن الخطا ہیں۔ صحابہ نے کہا کہ جب آپ بخشے بخشائے ہیں تو آپ اتنی عبادت بھی نہ کریں تو بھی آپ پر کچھ وہ نہیں ہے۔ ان میں سے ایک صحابی نے کہا کہ میں تو آج کے بعد رات کو پوری رات جاگوں گا اور دن بھر روزہ رکھوں گا، پوری رات اللہ کی یاد میں کھڑا رہوں گا اور دن بھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے بھوکا رہوں گا، میں بھوکا رہوں گا، رات کو جاگوں گا۔ دوسرے صحابی نے کہا کہ میں نکاح ہی نہیں کروں گا اور پوری زندگی کنوارا ہی رہوں گا۔ نکاح کروں گا تو بیوی کہے گی کہ ذرا چاول ختم ہو گئے لے کے آؤ، یہ چینی ختم ہو گئی، مہمان آیا ہوا ہے، وہ کہا ذرا جلدی سے تو چینی اور پتی لے کے آؤ، مہمان آیا ہوا ہے۔ اس لیے پوری زندگی کوارا رہوں گا، نہ بیوی نہ بچوں کا غم، کوئی غم نہیں، اللہ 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 کرتا رہوں گا بس، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں، اپنے اللہ کو راضی کروں گا، صبح بھی اللہ کی، شام بھی اللہ کی، دوپہر اللہ کی، اور تیسرا پہر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا۔ جب ان کی گفتگو کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو حجرے سے باہر نکل کر آئے اور کہا کہ میں نے تمہاری گفتگو کو سن لیا ہے، ایک کہتا ہے کہ پوری رات عبادت کروں گا اور دن کو روزہ رکھوں گا، اور دوسرا کہتا ہے کہ میں بیویوں کے قریب نہیں جاؤں گا، میں عورت سے پرہیز کروں گا، میں اولاد کے نزدیک نہیں جاؤں گا۔ اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دیکھو مجھے، اخشاکم واتقاکم، تم میں کون ہے جو میری برابر اللہ سے ڈرنے والا ہو؟ سب سے بڑا متقی میں ہوں اور سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں، ہے کوئی تم میں میری برابر اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا؟ سنو، میں نے نکاح بھی کیے ہیں، میری بیٹیاں بھی ہیں، اللہ نے مجھے بیٹے بھی دیے تھے، اللہ نے مجھے نواسی اور نواسوں والا بھی بنایا ہے، میں حسن حسین کا نانا بھی ہوں، میں حضرت زینب کا نانا بھی ہوں، میں زینب اور عائشہ کا شوہر بھی ہوں، میں خدیجہ اور ام حبیبہ کا شوہر بھی ہوں، میں نے نکاح بھی کیے ہیں، تم مجھے نہیں دیکھتے؟ انی اصوم و افطر، میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، تم مجھے نہیں دیکھتے؟ انا اقوم و انام، میں سوتا بھی ہوں اور رات کو تہجد بھی پڑھتا ہوں، تم مجھے نہیں دیکھتے؟ میں اللہ کی عبادت بھی کرتا ہوں اور بندوں کا حق بھی ادا کرتا ہوں۔ اس کے بعد محمد رسول اللہ نے کہا سنو، وَإِنَّ بَدَنِكَ عَلَيْكَ حق، تم پر تمہارے بدن کا حق ہے، وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حق، تم پر تمہاری بیوی کا حق ہے، وَإِنَّ لِعَيْنِكَ عَلَيْكَ حق، تجھ پر تیری آنکھ کا حق ہے، وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حق، تجھ پر تیری بیوی کا حق ہے، وَإِنَّ لِجَارِكَ عَلَيْكَ حق، تجھ پر تیرے پڑوسی کا حق ہے۔ یہ کہہ کر محمد رسول اللہ نے فرمایا لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں عیسائیوں کی طرح دنیا کو چھوڑ دینا نہیں ہے، جسے دنیا یہ کہے کہ یہ مست قلندر ہے، یہ تو بڑا پہنچا ہوا ہے، یہ دنیا سے الگ تھلگ ہے، نہیں، لا رہبانیت فی الاسلام، اسلام میں رہبانیت نہیں ہے۔ اور اسی میں فرمایا فمن رضی عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ سے نہیں ہے، وہ مجھ سے نہیں ہے۔ یہی وہ حدیث کا ٹکڑا ہے جو انویٹیشن میں، نکاح کے کارڈوں میں لکھا جاتا ہے ان نکاح ہو من سنتی، یہ الگ حدیث کا ٹکڑا ہے، اور یہ کس حدیث کا ٹکڑا ہے؟ فمن رضی عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت پہ نہ چلے وہ مجھ سے نہیں ہے۔ مگر معاف فرمائیے گا، کچھ کہوں گا تو آپ کو ہضم نہیں ہو پائے گی بات۔ آج تو وہی پہنچا ہوا ولی ہے جو سنت پر نہیں چلتا، جو سنت پہ چلتا ہے اس کو تو کوئی ولی مانتا ہی نہیں، ہے نا؟ ارے صاحب، وہ تو بڑے پہنچے ہوئے ولی تھے کہ جب ان کا نکاح کرا دیا گیا اور جیسے ہی وہ پہلی مرتبہ اپنی بیوی کے پاس پہنچے تو جلا کے اپنی بیوی کو خاک کر ڈالا، بیچاری کوئلہ ہو گئی، رات بن گئی،
کیا پہنچے ہوئے تھے اللہ والے کی بیوی ہی کو جلا کے خاک کر دیا. ارے کسی نبی اور کسی ولی اور کسی صحابی کی آپ یہ مثال دے سکتے ہیں نبی کے جلال سے تو ان کی بیویاں نہ جلیں. حضرت عمر ابن خطاب کے جلال سے اپنی ان کی بیوی نہ جلی, کوئی فرق نہ آیا. ابوبکر صدیق کی بیویاں موجود ہیں, کوئی نہ جلی. علی مرتضیٰ جو ولیوں کے امام ہیں, جو ولیوں کے ابوالاولیاء ہیں, ان کی بیویاں ہیں. ان کی بیوی فاطمہ محمد رسول اللہ کی بیٹی ہے, ان کی بات پھر انہوں نے نکاح کیے ہیں, وہ جلالی نہ تھے, انہیں جلال نہ آیا. مگر حضرت والا کو فلا کو جلال آ گیا اور بیوی کو جلا کے خاک کر دیا, بیچاری راکھ ہو گئی. جو نبی کا پیروکار ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلے گا. اور سنو, نکاح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ساتھ ساتھ تمام انبیاء کرام کی سنت ہے. حضرت آدم سے لے کر کے محمد رسول اللہ تک کوئی نبی ایسا نہیں آپ بتاؤ گے سوائے حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے, کہ انہیں پہلے ہی قتل کر دیا گیا تھا, ورنہ ہر نبی نے نکاح کیا ہے سوائے حضرت عیسیٰ ابن مریم کے. لیکن عیسیٰ ابن مریم ابھی آئیں گے, ان کے آنے کی تیاریاں زوروں سے چل رہی ہیں. میں اس مضمون کی طرف نہیں جا رہا, وہ مضمون میں ملک کے مختلف خطوں میں بیان کر چکا ہوں, وہ آپ ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے سن سکتے ہیں کہ وہ کب کہاں اور کیا حالات چل رہے ہیں. حضرت عیسیٰ ابن مریم آ کر نکاح کریں گے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی نکاح کیے, اور آپ پر جو قرآن اترا ہے, آپ پر جو شریعت آئی ہے, آپ پر جو اللہ نے کتاب اتاری ہے, ہم جنکے کی چوٹ کہنا چاہتے ہیں. ہم کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے, ہم کسی سے نہیں ڈرتے, ہم کسی کا احساس نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پر جو کتاب اتاری ہے, وہ کتاب ہر مسلمان کو, وہ کتاب ہر مومن کو, وہ کتاب ہر نبی کے امتی کو, وہ کتاب محمد رسول اللہ کے ہر شہدائی کو, وہ کتاب قیامت کی صبح تک یہ پرمیشن دیتی ہے, فن کی ہوں ما تاب لکم من النساء مثنا وثلاث ورباع. ہاں, اسلام میں چار بیویوں کی اجازت ہے اور قیامت تک رہے گی. کوئی مائی کلال اس اجازت کو نہیں چھین سکتا, اس پرمیشن کو کینسل نہیں کر سکتا, اور مسلمانوں کے عقیدے سے اس بات کو مٹا نہیں سکتا. ہاں ہاں, چار عورتوں سے نکاح کی اجازت ہے بیک وقت, لیکن اگر وہ چار کے بیچ انصاف نہ کر سکے تو ایک ہی سے کرے, یہ بھی اس میں. مگر ہم یہاں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت والا تو کمرے سے باہر ہی نکلے, اس لیے پہنچے ہوئے سب سے پہنچے ہوئے ہیں, کمرے سے باہر نکلے, پوری زندگی نقاب ڈال کے رہتے تھے. نقاب پوش, ارے نقاب اور سے ڈالتی ہیں ہماری, نقاب اور سے ڈالتی ہیں یا مرد, مگر یہ نقاب ڈالتی ہیں. اللہ اکبر. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے اور غور سے سنیے. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ایک مقام پر آئے اور آ کر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ اس بستی کو جا کر کے الٹ دو, اسے بالکل الٹا کر دو, اس بستی کو تہس نہس کر دو, سپاٹا کر دو. جب حضرت جبرائیل آئے تو جبرائیل تو وہاں آتے ہی رہتے تھے, وہاں ایک شخص کو دیکھا جس کے ولی کامل ہونے کی شہادت میں تو وہ یہ نہیں, بلکہ جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے دربار میں دی کہ اے اللہ, وہاں تو ایک ایسا تیرا بندہ رہتا ہے, لم یاسی کا قط تر پتا عینن, پلک چھپکنے کی برابر بھی اس نے کبھی تیری نافرمانی نہیں کی ہے. پلک جھپکنے کے برابر بھی جب سے بالغ ہوا ہے اب تک تیری
نافرمانی نہیں کی ہے. اے اللہ کیا اس بستی کو الٹ دوں جہاں تیرا یہ ولی کامل رہتا ہے, جہاں یہ مرشد و پیر رہتا ہے, جہاں یہ قلندر رہتا ہے, جہاں یہ محجوب رہتا ہے. اتنا عبادت گزار کے دم یاسی کا اب تو طرف آئی سرفت آئی, ایک پلک جھپکنے کی برابر بھی اس نے تیری نافرمانی نہیں کی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا جبرائیل آہا میں بھی جانتا ہوں اسے, میں تو عالم الغیب والشہادہ ہوں, میں علیم بذات الصدور ہوں, مجھ سے کون سی چیز اوجھل ہے, مگر یہ حضرت والا مجھے میری عبادت تو کر رہے تھے, خود تو نافرمانی نہیں کی انہوں نے, مگر ان کی بغل میں ڈانس ہوتے رہے, ان کی بغل میں زنا کاریاں ہوتی رہی, ان کی بغل میں ڈی جے بچتے رہے, ان کی بغل میں شرابیں پی جاتی رہی, ان کی بغل میں بے پردگی ہوتی رہی, ان کی بغل میں میرے احکامات ٹوٹتے رہے. ولم یتغیر وجہ, اس بندے کی پیشانی پر بل بھی نہیں پڑا, کبھی دل میں یہ بھی نہیں آیا کہ جس دن قوت اور طاقت ملی تو اس وعدے کو توڑ ڈالوں گا اور ان کمینوں کی کمر پہ کوڑے لگا کر ان کو لال کر دوں گا. لم یتغیر وجہ, اس کے چہرے پر تغیر بھی نہیں آیا, پیشانی پر بل نہیں پڑا. یہ سمجھتا تھا کہ بس اللہ اللہ کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے گا. اے جبرائیل جا, عذاب کی شروعات مشرق و مغرب سے نہیں, کسی شراب خانے اور کسی دوسرے مقام سے نہیں, بلکہ اس کی کٹیا ہی سے کر. یہ حدیث مبارکہ ہے. سیرت کو سننے والوں سیرت سمجھنے کی کوشش کرو. ولادت کے قصے تو بہت سن لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ولادت پر آئے تو آسمان نے سلامی دی, زمینیں جھوم کر نغمے سنائے, کعبہ مسکرا اٹھا, بے شک اس میں کیا شک ہے کیا کیا نہ ہوا ہوگا ان کی آمد پر. شب معراج یہ ہوا, سب کچھ ہوا, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر 23 سال کی زندگی میں اس روئے زمین پر جو انقلاب برپا کیا تھا, وہ انقلاب اب کون لے کر آئے گا؟ ان 23 سال زندگی میں محمد رسول اللہ نے اپنے صحابہ کو جو ذمہ داری سونپی تھی, اس ذمہ داری کو کون نبھائے گا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ظالموں کے ہاتھوں سے طاقت چھین کر مظلوموں کو عطا کی تھی, آج پوری دنیا مظلوم ہو گئی ہے. آج کوئی اور نہیں, محمد رسول اللہ کی بیٹیاں آج اپنے دوپٹوں کو پھٹا ہوا دیکھتی ہیں, مگر کوئی ان کے سر پہ آنچل رکھنے والا نہیں. آج محمد رسول اللہ کے بیٹے سولیوں پر چڑھے ہوئے ہیں, مگر انہیں کوئی اتارنے والا نہیں. رب سو جہاں کی قسم, اس امت کو کیوں نہیں بتاتے کہ محمد رسول اللہ سب سے زیادہ بہادر, سب سے زیادہ دلیر اور اپنی امت سے محبت کرنے والے تھے. جب حضرت خباب کو سولی پر چڑھا دیا گیا اور تمام کفار مکہ سولی پر چڑھا کر ان کی لاش کو ٹانگ چکے تھے اور یہ کہتے تھے کہ یہاں اس کی لاش کو چیل اور کوے کھائیں گے, اس کی لاش کو اڑنے والے جانور کھائیں گے, تو محمد رسول اللہ نے اپنی مجلس میں ایک ٹھنڈی آہ بھر کر یہ کہا, ہے کوئی جو میرے خباب کو سولی سے اتار کر لے آئے تاکہ میں اپنے خباب کو کفن دے سکوں, تاکہ میں اپنے خباب کو دفنا سکوں, تاکہ میں اپنے خباب کی نماز جنازہ پڑھ سکوں, تاکہ میں اپنے خباب کو اپنی باہوں میں لے کر اسے قبر میں اتار سکوں. اللہ اکبر, صحابہ جن کو رضی اللہ عنہم کا خطاب ملا, ان کا ایمان نمونہ بنا. رب دو جہاں کی قسم, یہ مقداد بن اسود تھا, یہ زبیر بن عوام تھا, دونوں دوستوں نے ہاتھ میں ہاتھ ملایا اور کہا, اے زبیر, اے مقداد, آج رسول اللہ کی آرزو کو پورا کرنا ہے. چل اٹھا, تلوار اپنے کاندھے میں پہ لٹکا لے, نیزا دوسرے ہاتھ میں تھام لے, لگا گھوڑے کو ایڑ اور خباب کی لاش کو سولی سے اتار کر لائیں گے. اگر راستے میں ابو جہل ملا تو رب دو جہاں کی قسم اس کے جسم میں نیزا اتار کر اس کی پسلیاں توڑ ڈالیں گے. اگر اس نے اپنا ہاتھ ہمارے سامنے دیا تو اس کا ہاتھ قلم کر کے اس کی تلوار کے بھی دو ٹکڑے کر ڈالیں گے. گھوڑوں پر ایڑ لگاتے ہوئے مکے کی زمین کو
چہلاتے ہوئے اسلام کے یہ دو شیر, اسلام کے یہ دو سورما اس مقام تک پہنچ گئے جہاں خباب کی لاش اپنے دوستوں کا انتظار کر رہی تھی. ادھر یہ لاش کو لے کر گھوڑے پر سوار ہوئے محمد رسول اللہ کے پاس پہنچے. اللہ آسمان پر چھوب اٹھا, رب کی زبان پر قرآن کی آیت آئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. ارے لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں جنہوں نے اپنی جان کو اللہ کی رضامندی کے لیے دے دیا. یہ ہیں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین. آواز اس کی گھٹا دیا اپنی بڑا زور سے یا گھٹوا دی گئی؟ یہ ہے معیار قیامت تک پوری امت کے لیے. کیا کوئی آج سوچتا ہے عشق رسول میں نغمے سنانے والوں, عشق رسول کا اظہار کرنے والوں, میں اور آپ جب پوری دنیا پہ نظر ڈالتے ہیں تو آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ جانے کتنے روحانی بیٹے ہیں جو خباب کی طرح سولیوں پر لٹکے ہوئے اور کوئی ان کی لاش کو لینے نہ پہنچا. نہ جانے کتنے پھانسی کے پھندوں میں جھولے ہوئے اور کوئی ان کے وہ لاش لے کر کے دفنانے نہ پہنچا. ہے کوئی تھا جو مقداد بن افضل بن جاتا, تھا کوئی جو زبیر بن عوام بن جاتا؟ نہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا سب کو دعویٰ ہے. سرکار مدینہ قبر اطہر میں تڑپ رہے ہیں, آنکھ سے آنسو چھڑک رہے ہیں, دل ٹکڑے ٹکڑے ہے, کروٹوں پر کروٹے ہیں, خواب میں آ کر امت کے نوجوانوں کو بیدار کر رہے ہیں. اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں, کبھی گھٹنوں میں سر دے کے روئے ہو, کبھی اس بات کو سمجھ کر کے آپ کی آنکھ میں آنسو آئے ہیں کہ آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ وطن جو جزیرۃ العرب کہلاتا ہے اس سرزمین پر آج خنزیر کا گوشت بکتا ہے, وہاں آج شراب بیچی جاتی ہے, وہاں آج یہود و نصارہ کے ننگے بدن عورتیں چھٹیاں پہن کر گھومتی ہیں, وہاں کے ہوٹلوں میں آج زناکاریاں ہو رہی ہیں, وہاں جسم فروشی ہو رہی ہے. ہے کوئی جو وہاں جا کر یہ کہے کہ یہ میرے نبی کی مقدس سرزمین ہے, یہاں میرے نبی کا مقدس وجود بھی ہے, یہاں مقدس مقام بیت اللہ بھی ہے, یہاں سرزمین شام میں مسجد اقصی بھی ہے, جہاں ایک نبی نہیں لاکھوں نبی اس سرزمین کے نیچے آرام فرما ہے, جہاں عمر بن عاص آرام فرما رہے ہیں, جہاں ابو عبیدہ بن جراح 30,000 شہداء کے ساتھ سرزمین شام میں آرام فرما ہے, جہاں بغداد اور عراق کی سرزمین پر جنید بغدادی جیسا بزرگ دشمنوں کے ٹینکوں سے اس کا جسم اور وجود ہل رہا ہے, جہاں امام ابو حنیفہ کی قبر پر بھی رات بنا کر گولے برس رہے ہیں اور میزائل گر رہے ہیں, جہاں شاہ عبد القادر شیخ عبد القادر جیلانی کا بھی روح کب کپا رہی ہے. اے کوئی جو دنیا میں یہ کہے کہ آہ وہ کون سا دن ہوگا جب جزیرہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناپاک وجود سے پاک کیا جائے گا, آہ وہ کون سا دن ہوگا جب امت کی بیٹیوں کے سر پہ دوپٹہ رکھنے کے لیے ان کے باپ خود پہنچیں گے, جب امت کی بہنوں کو جیل کی قید سے چھڑانے کے لیے خود ان کے بھائی پہنچیں گے. خدا کی قسم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری اور آپ کی طرح اگر ایک گوشے میں بیٹھ جاتے اور میری اور آپ کی طرح 1,000, 50,000, 16,00,000 کے دانوں کی تصویر لے کر بیٹھ جاتے تو رب دو جہاں کی قسم مکہ معظمہ 7 ہجری میں فتح نہ ہوتا, 7 ہجری میں خیبر فتح نہیں ہوتا. پھر میرا نبی اگر اسی طرح جس طرح میں اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں
بیٹھ جاتے تو طائف کے سرے پتہ نہیں ہوتے. اگر صحابہ اسی طرح جس طرح ہم ایک ٹکڑے پہ راضی ہو گئے ہیں اسی طرح راضی ہو جاتے تو مجھے بتاؤ مسجد اقصا کس طرح فتح ہوتی, پھر ایران کے کسرا کے محل میں کس طرح کلمہ طیبہ پڑھا جاتا. اگر صحابہ اسی طرح راضی ہو جاتے کہ ہم تو اپنے ملک پہ راضی ہو گئے ہیں تو مجھے بتاؤ سوڈان کیسے فتح ہوتا, مجھے بتاؤ ٹیونس کیسے فتح ہوتا, مجھے بتاؤ پھر ماں وراء النہر اور اور قرطبہ اور بخارا اور سمرقند کے علاقے کس طرح فتح ہوتے. اور آج جو ہندوستان کی گلیوں میں لا الہ الا اللہ کے نغمے گنگنا رہے ہو یہ ایسے ہی آ جاتے. اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی ضرورت ہے. آپ وہ انقلاب برپا کرنے کے لیے آئے تھے جس نے پوری زمین کو ہر طرح کی گندگیوں سے پاک کر دیا تھا, اور آپ نے اپنے صحابہ سے کہا تھا جہاں تک تمہارے گھوڑے دوڑ سکتے ہو دوڑانا, جہاں تک تمہارے اونٹ چل سکتے ہو چلانا, جہاں تک تم پیدل دوڑ کر جا سکتے ہو وہاں تک پہنچنا. کلو اس پر پوری روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین غالب کر دینا, اس لیے کہ محمد رسول اللہ پر جو قرآن اترا ہے اس نے آپ سے یہی کہا تھا. عقبہ بن نافع جو صحابی نہیں بلکہ صحابی کو دیکھنے والا ایک تابعی ہے جو حضرت عمرو بن عاص کا بھتیجا ہے, رب دو جہاں کی قسم اس نے سوڈان کو فتح کیا, اس نے ٹیونیشیا کو فتح کیا, اس نے افریقہ کو فتح کیا. جب فتح کرتے کرتے یہ نوجوان اس مقام پر پہنچا جہاں بیچ میں دریا آ گیا تو اس نے حسرت بھری ایک آہ بھری اور آہ بھر کر آسمان کو دیکھا اور آسمان کو دیکھ کر یہ کہا اے میرے مولا اگر میرے بیچ میں یہ سمندر حائل نہ ہوتا تو میں اپنے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا وہاں تک چلا جاتا جہاں تک مجھے خشکی نظر آتی, پھر اس کے باوجود اس نے اپنا گھوڑا دریا میں ڈال دیا اور جب گھوڑے کی پیٹھ تک پانی آیا اور گھوڑے کی باگیں کھینچی تلوار کو پانی میں ڈال کر اور پھر فتح میں لہرا کر کہا اے گھوڑے تو گواہ رہنا, اے سمندر تو گواہ رہنا, اگر تو میرے بیچ حائل نہ ہوتا تو جہاں تک اللہ تعالیٰ کی زمین مجھے کچھ نظر آتی وہاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے کندھے کو بلند. ہم آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اس دعوے دار بنے, حقیقت حال سے بالکل نہ کونا واقف. ہم نے بعض دنوں میں اپنی مسجدوں کو لائٹوں اور بجلیوں سے سجا کر سمجھ لیا کہ یہ محبت کا حق ہے. مسجد کو لائٹوں سے سجا کر, اپنے گھروں کو دیوالیوں جیسا سجا کر سمجھ لیا کہ رسول اللہ کا حق ہے. ارے کتنے گھر ایسے ہیں جن میں جلانے کے لیے چراغ میں تیل تک میسر نہیں ہے, کتنی جھونپڑیاں ایسی ہیں جن کے دروازے تک نہیں ہیں. تو وہاں تک گیا محمد رسول اللہ سے محبت کرنے والا صدیق اکبر خلیفہ وقت ہوتے ہوئے ایک بوڑھی عورت کو جا کر صبح صبح اس کے گھر کی خدمت کرتا ہے, وہ کھانے کے قابل نہیں ہے تو اسے کھانا دیتا ہے. اس کا دوسرا وزیر محمد رسول اللہ کا عمر ابن خطاب رات کے اندھیرے میں گشت چکر لگاتا ہے, ہر دیوار کے پیچھے بیٹھ جاتا ہے اور جنگلوں کی طرف نکل جاتا ہے کہ کسی قافلے کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے, کوئی اجنبی قافلہ رو تو نہیں رہا ہے. کیا ہم اس واقعے کو بھول جائیں جس میں عمر ابن خطاب نے چند بچوں کو روتے ہوئے دیکھا اور پھر جب یہ پتا چلا کہ یہ بھوک سے رو رہے ہیں ماں نے انہیں سلانے کے لیے چند پتھروں کو پانی میں ڈال کر ابالنے کا بہانہ کیا ہے, تو وہ اپنے گھر آیا اور اپنی کمر پہ گولی لاد کر اس میں آٹا ڈال کر اس میں کھجورے ڈال کر اور ساتھ میں اپنے لکڑیاں لے کر وہ خود آٹا گوندھ کر آٹا اور روٹیاں بنانے کے لیے
لیے اور آگ جلانے کے لیے بیٹھ گیا. جب روٹیاں پک گئی اور بچوں کو جگایا گیا, اٹھا کر ان کے منہ میں اور ان کے ہونٹوں پر لگا دیا گیا اور پھر کہا, اے ماں مجھے معاف کر دینا, میں تمہارا والی, میں تمہارا امیر, میں تمہارا خلیفہ ہوں. مجھے نہیں معلوم تھا کہ تیرے بچے بھوکے ہیں, کل سے بیت المال سے تمہارا وظیفہ جاری کیا جائے گا. اے بچوں مجھے معاف کر دینا, کل قیامت میں میرا دامن پکڑ کر مجھ سے سوال مت کرنا. یہ تھے محمد رسول اللہ کے وہ جانشی, یہ تھے آپ سے عشق و محبت کرنے والے, یہ تھے پیار کرنے والے. خدا کی قسم پوری قوم سوتی تھی اور وہ راتوں کو جاگا کرتے تھے اور وہ ڈرتے تھے اس بات سے کہ دریائے دجلہ کے کنارے جہاں تک ان کی حکومت کا آخری کنارہ ہے, اگر وہاں بھی کسی بھیڑیے نے بکری کو پھاڑ دیا تو کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہ پوچھے کہ تمہاری رعایا میں ظلم آخر کیسے ہوا کہ بکریوں پر بھی ناانصافی کی. سیرت کو سننے والو, وقت ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کا. جب جو امت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو چھوڑا, ساری دنیا کے ظالموں کی بنائی جو جہاں چاہا گھس گیا, امت مسلمہ کا جس نے جتنا چاہا خون پیا, خون سے پیاس نہ بجھی تو جگر چبائے, کلیجوں کو چھلنی چھلنی کر دیا. کئی صدیاں اس طرح گزری کہ امت کے بیٹے کفن کو ترستے رہے مگر کفن دینے والے کہاں, امت کی بیٹیاں روشنیوں کو ترس گئیں مگر کوئی ان کے پاس جلانے کے لیے چراغ لے جانے والا کہاں. شرابوں کا انتظار تو قبرستان کے مردے کرتے ہیں, انہیں روشنیاں چاہیے جیل کی سلاخوں میں بند, بیٹیوں کو چراغ کہاں چاہیے. ماں بہنیں اور بیٹیاں, کتنی بیٹیاں ہیں جو کیوبا کی گوانتا نامو میں جیل میں بن چادر کے اور بن اوڑھنی کے اور بن کپڑوں کے ننگے بدن زمین پر چپکی پڑی رہی, ان کی حیا آسمان سے بھیک مانگتی رہی, ان کی غیرت پوری امت کو جھنجھوڑتی رہی. امت کے کیسے کیسے شہزادے اور کیسے حیا کے پیکر عراق کی ابو غریب جیل میں چند کمبروں کے لیے تڑپتے رہے, چند چادروں کے لیے بھلکتے رہے, دوہرے جسم ہو گئے, دوہرے دورے ہو کر اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کی, زمین سے لیٹ کر اپنے نازک مقام کو چھپانے کی کوشش کی, مگر کون تھا جو ان کو ایک چادر جا کر کے دے دیتا, کون تھا جو جا کر یہ کہتا کہ اے ہمارے بیٹو ہم تمہیں چادر دینے آئے ہیں, کون تھا جو ان کے زخموں کے لیے ایک مرہم کی ڈبیا لے کر چلا جاتا, وہ کون تھا جو ان کے لیے ایک سوئی دھاگا لے کر چلا جاتا, جو اپنے پھٹے ہوئے جسموں کو سی لیتے. رب دو جہاں کی قسم وہ تڑپتے رہے مگر پوری دنیا نیند کی گولیاں کھا کر سوتی رہی, شراب کے جام پی کر سوتی رہی, تبلا سارنگی اور ڈھولک بجا کر اولیاء کرام تو خوش کرتی رہی کہ ولی تجھے خوش کریں گے, ڈھولک بجا کر تجھے خوش کریں گے, تبلا بجا کر تجھے خوش کریں گے, سارنگی بجا کر تجھے خوش کریں گے, گھنگرو اور چھانجل بجا کر تجھے خوش کریں گے, خوبصورت سی رضا پہنا کر وہ تڑپتے رہے, وہ ترستے رہے, وہ آواز دیتے رہے. رب دو جہاں کی قسم تم نے محمد رسول اللہ کا صرف رحمت والا کردار دیکھا ہے, میرے نبی کا تم نے جلالی کردار نہیں دیکھا ہے, میرے نبی کا تم نے قہر و غضب نہیں دیکھا ہے, میرے نبی کا تم نے جاہ و جلال نہیں دیکھا ہے. آہا یہی وہ میرا نبی ہے جو جلالی بن کر آتا ہے تو اس کے جلال کے سامنے موسیٰ کا جلال کچھ نہیں ہے, جب وہ قہر و غضب بن کر آتا ہے تو مکے کے سورما سہم جاتے ہیں, جب وہ بنو قرادہ کے قلعے پر پہنچتا ہے تو ایک ایک بنو قرادہ کے نوجوان کو پکڑتا ہے اور مدینہ میں خندق کھدوا کر 700 بنو قرادہ کی گردنیں الگ کرا کر یہ کہتا ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کا پابند ہوں, وہ جسے معاف کرنے کہے گا اسے معاف کروں گا اور جسے وہ قتل کرنے کہے گا اسے قتل کر کے اللہ کی رضا مندی حاصل کروں. آپ
صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کل میدان قیامت میں ویسے ہی راضی ہو جائیں گے، ایسے ہی راضی ہو جائیں گے کہ میں تو ڈھولک بجا کے آیا تھا، مجھے جامع کوثر دے دیجیے، میں نے تو خوب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ناد کے ساتھ میوزک سنگیت ہارمونیم بجایا ہے، استاد بسم اللہ کے ساتھ مجھے چاہیے جامع کوثر۔ وہ نبی جو گانے کی آواز سن کر اپنے کانوں میں انگلیاں دے لے اور اس وقت تک انگلیاں اپنے کانوں میں ڈالے رہے جب تک اتنی دور نہ چلا جائے، اور عبداللہ بن مسعود سے پوچھنا لے کہ عبداللہ مسعود کیا اب بھی گانے کی آواز آ رہی ہے؟ جب عبداللہ بن مسعود نے کہہ دیا کہ میرے آقا، میرے مولا، میرے سردار، میرے سرتاج، میرے محبوب، میرے عاشق، اب آواز بند ہو گئی، تو کانوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آواز کو نکالے، وہ تمہیں جامع کوثر دیں گے۔ وہ محمد رسول اللہ جس کے سامنے اس کی ایک امتی صحابیہ حضرت غامدیہ رضی اللہ عنہا جب ان سے زنا ہو جائے اور وہ خواہشات نفس میں کنٹرول نہ پا سکیں، اور وہ اپنے آپ اور وہ اس سے حاملہ ہو جائیں، محمد رسول اللہ کے پاس آئیں، بچے کی ولادت کے بعد، اس کے ہوشیار ہو جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر وہ سزا لاگو کریں جس کا پابند اللہ نے آپ کو کیا تھا، یعنی چھری سے نہیں، خنجر سے نہیں، نیزے سے نہیں، بلکہ رسول اللہ اپنے ہاتھ میں پتھر اٹھائے۔ آہا، یہی نبی جس نے اپنے ہاتھ میں پتھر اٹھا کر کسی دشمن کی طرف نہیں بلکہ آج اس عورت کی طرف بھیجا جو اپنا بیٹا محمد رسول اللہ کے حوالے کرتی ہے اور یہ کہتی ہے تحر نہیں یا رسول اللہ، یہ بیٹا آپ کے حوالے ہے، یہ نقص جگر آپ کے حوالے ہے، مجھے گناہوں کے بوجھ سے پاک کر دیجئے۔ وہ محمد جو سراپا رحمت ہے، وہ محمد جو سراپا رحمت عالم ہے، آج پتھر اٹھا کر اس عورت پہ مارتا ہے، اور جب نبی نے آغاز کر دیا تو اس کے پر حد جاری کرنے کے لیے ایک صحابی نے پتھر اٹھایا، اس عورت کا جسم پھٹ گیا، سر ٹوٹ گیا، ہڈیاں ٹوٹ گئی، دانت ٹوٹ گئے، یہاں تک پتھر مارے گئے کہ اس عورت کی آنکھیں پھٹ گئی، دل ٹوٹ کے ٹکڑے ہو گیا، جگر چھلنی ہو گیا، اور آخری وقت میں آخری ہچکی نکلی اور توبہ کر کے جنت میں گئی۔ وہ نبی جو اپنے نبی کا حکم پورا کرنے کے لیے اپنی ہی صحابیہ پر زنا کی سزا کو لگاتا ہے، اے زناکارو، وہ تمہیں چاہے رہے ہیں، تمہیں کوثر کے جام ضرور پلائے گا نا، ہو کہاں، ارے ہو کہاں، جس نے اپنے سگے چچا کی پرواہ نہ کی اور بمانگے دوہر اس آیت کو دوہرایا، تبت یدا ابی لہب، ہاں وہ ابو لہب ان کا چچا تھا، یہی وہ ابو لہب تھا جس نے اپنے بھتیجے کی ولادت پر اپنی باندھی صوبیہ کو آزاد کیا تھا، مگر اپنے ماننے والوں سے کہا اگر اس سورت کو تم پڑھو گے تو جس طرح سورہ کوثر پڑھنے پر ہر لفظ پر تمہیں دس نیکیاں ملیں گی، جس طرح سورہ یاسین پڑھنے پر ہر لفظ پر تمہیں دس نیکیاں ملیں گی، جس طرح سورہ رحمان کے پڑھنے پر ہر لفظ پر تمہیں دس نیکیاں ملیں گی، میرے چچا پر لعنت بھیجو، میرے چچا کے جہنم میں جانے کا ذکر کرو تو تمہیں دس نیکیاں ملیں گی۔ تب بس یادا ابی لہب، یہ ابو لہب کون تھا؟ یہ محمد رسول اللہ کا چچا تھا، ہاں چچا تھا، ارے ولادت پر خالی خوشی منانے سے کچھ نہیں ہوتا، نبی کی ولادت پر خوشی ابو لہب نے منائی تھی، لیکن جب نبی دین اسلام لے کر آئے، جب نبی شریعت محمد لے کر آئے، اور جب نبی نے کہا کہ لات منات الزا، یہ سجدہ کرنے کے قابل نہیں، اسے سجدہ مت کر، تو چچا نے کہا بھتیجے سجدہ تو کریں گے، یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا کہ بھتیجے سجدہ چھوڑ جائے، یہ تو عادت پڑی ہوئی ہے، ہاں ہاں بھتیجے کی ولادت پر خوشی منانے والے چچا کو جہنم کی بشارت اسی بھتیجے نے سنائی، اس کی بیوی ام جمیل اپنی سگی چچی کو سنائی، تب بس یادا ابی لہب، ٹوٹ گئے ہاتھ ابو لہب کے، طاقت توڑ دی ابو لہب کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، وقت تب اور خود بھی ڈھہ گیا،
माँ अगना मालू वह माँ कसम न उसका माल उसके काम आया न उसकी औलादें उसके काम आई सयसला नारंदाता लहब ये चचा कहाँ जाएगा। हाँ हाँ विलादत पे जश्न मनाने वाला विलादत पर खुशी मनाने वाला विलादत पर नाचने वाला विलादत पर ठुमका लगाने वाला मोहम्मद रसूलुल्लाह का चचा सयसला नारंदाता लहब मोहम्मद रसूलुल्लाह की शरीयत पे न चला आपको अल्लाह का रसूल नहीं माना आपके कहने से अपनी पेशानी को अल्लाह की चौखट पर न झुकाया आपके कहने से बुतों पर चढ़ावा चढ़ाने से बाज न आया आपके कहने से लात और मनात को अपनी ठोकरों से न रौंदा तो अल्लाह के रसूल ने कहा वमरा तू हूं अकेले नहीं जाओगे चच्चा चच्ची भी जाएगी वमरा तू हूं हमाल ये लकड़ियां मीन के लाने वाली ये भी जहन्नम में जाएगी फी जी दिहा हबलुम मिन मसद इसके गले में बटी हुई रस्सी होगी आग की बटी हुई रस्सी जहन्नम में जाएगी और वो जन्नत में जाएगा वो जन्नत में जाएगा जिसने मैदान जंग में एक नमाज भी अदा न की जिसने जकात में एक रुपया भी न दिया जिसने उम्रे के लिए रक्त सफर न बांधा जिसने एक हज भी न किया जिसने एक दिन भी रोजा न रखा लेकिन जब अल्लाह के दुश्मनों से मुकाबला हो रहा था आया मोहम्मद इब्ने अरबी के पास आया मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास ऐ मेरे आका मेरे मौला मेरी जिम्मेदारी क्या है मेरा फरीजा क्या है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ये नहीं कहा कि पहले नमाजें पढ़ के आ पहले तू रोजे रखे आ पहले तू ज़कात अदा करके आ पहले तवाफ काबा करके आ पहले उम्रों के ज़खीरे लेकर आ पहले अपने ईमान को मान के साफ करके आ कहा नहीं इस वक्त रन हो रहा है इस वक्त दुश्मनों से मुकाबला हो रहा है उठ और अपनी तलवार के जौहर दिखा उठ और अपनी कलाइयों से चूड़ियां तोड़कर बहादुराना शान दिखा दुश्मनों के झमघटे में घुस जा ता वक्त के या तो दुश्मनों को चीर के पार निकल जा और या अपने आप को अल्लाह तबारक वताला के हवाले कर दे। अल्लाह अकबर सीरत गवाह है अहादीस गवाह है इमाम बुखारी तेरा हम पर एहसान है तू है रूए जमीन का बहुत बड़ा वली हम तुझे वलियों का वली कहते हैं इसलिए कि तूने मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस के लिए रक्त सफर मांगा तूने कश्तियों में सफर किया तूने घोड़े पर दीन कसी और तू नबी की हदीस बयान करने वाले के पास पहुंचा हदीस को लिख के लाया हदीस को याद करके आया तूने ऊंट की पूंछ पर सजावा कथा और अरब के सहराओं तक निकल गया तूने नबी की हदीस को हम तक पहुंचा दिया अगर तू ये काम न करता तो हजारों जाहिल सूफी हमें कहां का न छोड़ते गुमराह कर देते। तू है सबसे बड़ा इमाम है इमाम बुखारी जो तूने मोहम्मद रसूलुल्लाह के लब से निकलने वाले अल्फाज को जमा किया उसकी रिवायात को जमा किया उनकी सनद को जमा किया इमाम बुखारी ने नकल किया ये शख्स आगे बढ़ा और आगे बढ़कर ये दुश्मनों की सफों में घुस गया इतना जबरदस्त मुकाबला किया कि बस अपने जिस्म से एक एक लहू का कतरा जमीन पे बहा दिया जो गिरा लड़ खड़ा कर आवाज आई जबान से जन्नत को देखते ही रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। जब नबी इसके जनाजे और इसकी लाश से गुजरे कहा सुभान अल्लाह काम कम उजरत ज्यादा यह है शॉर्टकट जन्नत का रास्ता इस शॉर्टकट रास्ते से जन्नत में गया शॉर्टकट रास्ता है वो जहां दुश्मनों से पंजा आराई हो रही हो और आदमी चला जाए अब कोई लॉन्ग रास्ते से जाए कोई शॉर्ट से जाए जिसका अपना इख्तियार है ये अपना इख्तियार है। अल्लाह तबारक वताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हालांकि इस बेचारे ने तो कभी जश्न मनाया ही नहीं इसलिए कि तो उसी वक्त ही मान लाया था मैदान जंग में जश्न कहां मनाता उसने तो कंदील जलाई ही नहीं उसे तो मस्जिदों पे चरारा किया ही नहीं उसे तो शबे बरात पे कभी जाकर के कब्रिस्तान में लाइटिंग की ही नहीं लेकिन हां वो उस अमल पे गया कि वो अमल
کہ جس میں ایک لاکھ تو بہت آگے کی چیز ہے. محمد رسول اللہ نے کہا جو اسلام کے دشمنوں کے مقابلے پر اتنی دیر کھڑا ہو گیا جتنی دیر تم اونٹنی کا دودھ دو سکتے ہو. اونٹنی کے دودھ کے دونے میں کتنا وقت لگے گا, گائے اور بھینس کے دونے میں کتنا ٹائم لگے گا, ایک تیز دونے والا کتنی دیر میں گائے اور بھینس دونے گا. اتنی دیر اگر کوئی دشمنوں کے مقابلے پر کھڑا ہو گیا, رسول اللہ کہتے ہیں میرا ایمان ہے اگر میں ایمان نہ رکھوں تو میں آج ہی کافر ہو جاؤں گا, میں آج مرتد ہو جاؤں گا, اسلام سے خارج ہو جاؤں گا. میرا نبی کہتا ہے جنت اس کے لیے واجب ہو گئی. ہو گئی کہ واجب نہیں, واجب ہو گئی. مگر آج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے آپ کی حدیثوں سے قرآن سے نہیں پوچھیں گے کہ جنتی کون, حق پر کون, یہ پوچھیں گے ٹیلی ویژن پر آنے والی چڑیلوں سے, یہ پوچھیں گے ٹیلی ویژن پر آنے والی پرکٹی جینس پہننے والی اور اپنے انگ انگ دکھانے والی سے. تو بتا آج کی دنیا میں جنتی کون اور جہنمی کون ہے, اسی سے تو پوچھیں گے. عیسائی کی بیٹیوں سے پوچھا جائے گا, صحابہ کو گالی دینے والوں سے پوچھا جائے گا, صحابہ کرام پر انگلیاں اٹھانے والوں سے پوچھا جائے گا, بتاؤ حق پر کون, باطل پر کون, کون جنتی اور کون جہنمی, کون ہے جنت کا حقدار. لہذا آج پوچھا جائے گا سی این این سے, بی بی سی لندن سے, آج پوچھا جائے گا آج تک سے, زی ٹی وی سے, آج پوچھا جائے گا ان تمام اخبارات سے کہ جہنمی کون اور جنتی کون, ذرا یہ بتاؤ. وہ کہیں گے جو بھی امریکہ کے خلاف کھڑا ہو جائے وہ جہنمی ہے, وہ آتنکوادی ہے, وہ اسلام سے خارج ہے, وہ مرتد ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. ارے سنو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب رومیوں سے مقابلہ کرتے رہے. کل کے رومی آج کے صلیبی اور آج کے عیسائی ہیں. جب تمہارا نبی تبوک کے میدان کی طرف 62 سال کی عمر میں نکلے, 62 سال کی عمر میں محمد رسول اللہ رومیوں سے مقابلے پر نکلے تو قدم قدم پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت کا وعدہ کیا جائے. اور جو صحابی اس جنگ میں نہ نکلے, ہاں ہاں وہ صحابی جو 3 صحابی تھے جو بدر میں بھی گئے تھے مگر رومیوں سے مقابلے پر نہ نکلے, حالانکہ وہ مشرکوں سے مقابلے پر نکلے تھے, وہ یہودیوں سے مقابلے پر نکلے تھے, مگر آج آخری جنگ تھی, محمد رسول اللہ کی آخری جنگ, 62 سال کی عمر ہے. آج ابو بکر صدیق خود بھی نکلا ہے, سارا سامان لے کر آیا ہے. آج عمر ابن خطاب خود بھی نکلا ہے اور اپنے گھر کا آدھا سامان لے کر آیا ہے. آج کوئی عورت اپنے بچے کو لے کر آئی ہے, تو آج کوئی اپنے بھائی کو لے کر آیا ہے. جو 3 صحابی اس راہ میں نہ نکلے, یہ راہ کون سی تھی؟ یہ رومیوں سے مقابلے کا راستہ تھا, یہ تبوک تک جانے کا مرحلہ تھا. وہ 3 صحابی وہ تھے جو اپنے گھروں میں بیٹھے تھے, نماز بھی 5 وقت پڑھ رہے تھے. تم کہہ سکتے ہو کہ ان میں کون تھا جو قرآن نہ پڑھ رہا ہوگا, مگر جب واپس محمد رسول اللہ آئے تو 50 دن تک ان سے سلام کلام دعا کچھ بھی نہیں, بائیکاٹ کر دیا, بائیکاٹ کر دیا گیا. مگر وہ زمانہ کچھ اور تھا. جب رومیوں کے مقابلے پر نکلتے تو صحابہ سمجھتے تھے کہ جس راستے میں نکلیں گے تو گرد و غبار اگر قدموں کو لگ جائے گی, گرد و غبار قدموں کو لگ جائے گی تو جہنم کا دھواں حرام ہے. وہ سمجھتے تھے کہ ہم اس نیت سے جو گھوڑا پالیں گے تو اس گھوڑے کے پلے تک جب تک وہ گھوڑا گھر میں گھومتا رہے گا اور جب تک وہ ٹہلتا رہے گا تو صبح سے شام تک جتنی وہ قدم ادھر ادھر رکھے گا ہر قدم پر مجھے نیکیاں ملیں گی. وہ گھوڑا پالتے تھے اس نیت سے کہ یہ گھوڑا جو چارہ کھائے گا اور چارہ کھانے کے بعد جو ریت کرے گا کل میدان قیامت میں یہ ناپاک اور گندی ریت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں نیکیاں بن کر آئے گی. وہ یہ سمجھتے تھے. مگر آج محمد رسول اللہ سے محبت کرنے والے کہتے ہیں کہ نادانو, محمد رسول اللہ کا شہر بھی عیسائیوں اور یہودیوں کو دے دو, یہ دینا ثواب ہے.
بہت بڑا ثواب ہے یہود و نصارا کعبے کی حفاظت کریں, کعبے کی حفاظت یہ کریں. ارے شاعر کہہ رہا ہے اپنے کعبے کی حفاظت ہمیں خود کرنی ہے, اب ابابیلوں کا لشکر نہیں آنے والا, تو پکارے گا تو اے صحنِ حرم آئیں گے, اب ابابیل کے انداز میں ہم آئیں گے, لے کے آئیں گے ہاتھوں میں صداقت کے علم, یہ الگ بات ہے کہ تعداد میں کمائیں گے. فیصلہ آپ کے ہاتھ ہے مسلمانوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری سفر میں, جبکہ آپ دنیا کو الوداع کہنے والے ہیں, جبکہ اس دنیا کو چھوڑنے والے ہیں, آپ پر بار بار بے ہوشی کا عالم طاری ہوتا ہے, آپ پر غشی کا عالم طاری ہوتا ہے, مگر آپ ایک لشکر اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, ہاں یہ اسامہ آپ کے منہ بولے بیٹے زید بن حارثہ کا بیٹا ہے, عمر جس کی 17-18 سال ہے, اس 17-18 سال کے اپنے پوتے کو, جگر کے ٹکڑے کو محمد رسول اللہ پرچم سجا کے دیتے ہیں, عائشہ کا دوپٹہ اس کے پرچم میں لگا کر دیتے ہیں, جب ہوش آتا ہے پوچھتے ہیں میرا اسامہ رومیوں کے مقابلے پر نکلا یا نہیں نکلا, مجھے کچھ بھی ہو جائے اسامہ تجھے جانا ہے, اسامہ تجھے روانہ ہونا ہے, تجھے لوٹ کے نہیں آنا ہے. اسامہ کا دل دھڑک رہا تھا, میرے دادا جان میرے دل کی دھڑکن, میری روح, میرا ایمان, میرا عقیدہ, میری محبتوں کا مرکز, میری آنکھوں کا نور, میرا جگر, میرا سرور محمد رسول اللہ کہیں ہم سے رخصت نہ ہو جائے. بیچ میں مقام پہ پڑاؤ ڈالا کہ خبر آئی محمد رسول اللہ نے دنیا کو چھوڑا, اے لوگوں تمہیں الوداع کہہ دیا. اسامہ کے قدم جائے رومیوں کی طرف جانے کے, مدینہ کی طرف لوٹ آئے, ہچکیاں لے کے رونے لگے, اے وہ ذات جس نے ہمیں عزت بخشی تھی, اے وہ ذات جس نے پرچم سجا کے دیا تھا, اے وہ ذات جس نے میرے باپ کو موتا کی طرف روانہ کیا تھا, آپ کو چھوڑے بغیر کیسے رومیوں کی طرف جاؤں, کس طرح جاؤں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفیر ہو گئی, تجہیز و تکفیر ہوئی تو ابو بکر صدیق نے کہا, اسامہ آنسو بہانے کی ضرورت نہیں, اب ماتم کرنے کی ضرورت نہیں, سینہ پیٹنے کی ضرورت نہیں, غم کرنے کی ضرورت نہیں, جو پرچم محمد رسول اللہ نے تجھے سجا کر دیا ہے اسے رومیوں کے علاقے میں جا کر گاڑ دے, جو مشن محمد رسول اللہ نے تجھے سونپا ہے اسے پورا کرنے کے لیے نکل. میں نبی کا جانشی بن کر, میں نبی کا خلیفہ بن کر امت کی نگہبانی کروں گا. جب مدینہ میں اور جزیرہ عرب میں مرتدین کا سیلاب آ گیا اور لوگوں نے کہا, اے ابو بکر اسامہ کے لشکر کو روک لو, اسامہ کے لشکر کو روک لو, عرب میں جھوٹے نبوت کے دعوے دار کھڑے ہو گئے, مرتدین کھڑے ہو گئے, عرب کے جزیروں میں آگ لگ چکی ہے, اس طاقت سے کیسے نپٹیں گے. تو صدیق اکبر نے کہا تھا, رومیوں سے لڑنے کے لیے میرے نبی نے جس لشکر کو روانہ کیا ہے صدیق اسے روانہ کر کے رکھے. ہم اسی صدیق سے محبت کرتے ہیں. صدیق رومیوں کی طرف لشکر روانہ کرے تو وہ اعلی مقام پر ہے. آج ابو بکر صدیق کا جانشین رومیوں سے مقابلہ کرے تو وہ مرتد و کافر ہے. یہی تو ہے فرق تمہارا سمجھنے والوں, یہی تو ہے 21ویں صدی میں داخل ہو کر حق کو باطل اور باطل کو حق سمجھنے والوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر آئے اور جن صحابہ کو آپ نے چھوڑا, انہوں نے دریا دیکھے, نہ پہاڑ دیکھے, نہ سمندر دیکھے, نہ افریقہ کے جنگلی جانوروں کی انہوں نے پرواہ کی, پوری دنیا میں اللہ کے کلمے کو بلند کیا, یتیموں کو حق دلایا, بیواؤں کو ان کا مقام, ان کی چوکھٹ, ان کے گھر تک پہنچایا, پوری زمین سے سود کا خاتمہ کر دیا, شرابوں کے مٹکوں کو توڑ ڈالا اور زناکاری کے اڈوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا. اے محمد رسول اللہ کے غلاموں, کب تک اونچی اونچی عمارتیں بناتے رہو گے؟ یہ عرب
حکمران، یہ عرب کے مالدار، یہ عرب کے دولت مند، یہ عرب کے شہزادے، یہ شاہ سلمان اور ابن نائف اور ان کی تمام اولادیں اونچی اونچی عمارتیں بناتے رہے، اونچے اونچے محل تعمیر کرتے رہے، مگر خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے انہوں نے کچھ نہ کیا، سرزمین مقدس کی حفاظت کے لیے کچھ نہ کیا انہوں نے، رومی ان کے شہروں میں دوڑائے اور آج یہ پوری دنیا کے سامنے لاچار و مجبور کھڑے ہوئے ہیں، اور ٹک ٹک تیدم دم نہ کشیدم کھڑے ہوئے ہیں، جو چاہے ان کے ماتھے پر تھپڑ لگائے، جو چاہے انہیں اپنے دسترخانوں پر اٹھائے، محمد رسول اللہ مجھے اور آپ کو سب کو آواز دے رہے ہیں، اے میرے غلاموں، تمہارے گھروں میں رہنے کی وجہ سے، اونچی عمارتیں بنانے کی وجہ سے پوری فضا زنا سے بھر دی گئی، قتل سے بھر دی گئی، کنواں شام جنگوں سے بھر دی گئی، امت کے جسم سے لہو کے قطرے سمندر بن کے بہ رہے ہیں، سرخ آندیاں چل رہی ہیں، کون سا دن ہوگا جب تم امت کی بقا کے لیے اٹھو گے، وہ کون سا دن ہوگا جب تم اسلام کا پرچم اٹھاؤ گے، وہ کون سا دن ہوگا جب تم رومیوں کو ان کے گھر میں جا کر شکست دو گے، وہ کون سا دن ہوگا جب تم اپنی سرزمین ان سے واپس لو گے، وہ کون سا دن ہوگا جب حضرت عمر کے جاہ و جلال والی شان اور کیفیت پیدا کرتے ہوئے تم جزیرہ محمد کو ان سے خالی کراؤ؟ بس میرے دوستو، یہی وہ چیزیں تھیں، دین وہ ہے جسے رسول اللہ لے کر آئے، ولی وہ ہے جو رسول اللہ کے نقش قدم پر چلے، مگر آپ ولی اسے مانتے ہو کہ جو چلم بھری ہوئی ہو، چرس رکھا ہوا ہو، زلفا پی رہا ہو اور سٹے کے نمبر بتا رہا ہو، کہتے ہو جی حضرت جی بتا دیجئے، اور وہ ماں اور بہن کی جب گالیاں بکے تو کہتے ہو اس گالی میں بھی نمبر نکلے گا؟ یہ ہے آج کا ولی، وہاں ولایت کا درجہ یہ تھا محمد رسول اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلے، خواجہ محی الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ سے محبت کرنے والوں نے کبھی ان کی سیرت بھی پڑھی ہے؟ وہ کس کے ساتھ آئے؟ وہ کب آئے؟ کہاں سے آئے؟ اور یہاں کیوں آئے؟ ان کے زمانے میں کون سا بادشاہ تھا مجھے بتاؤ، اس پورے مجمع میں ایک ہاتھ اٹھا کر بتا دو، جس وقت خواجہ محی الدین چشتی اجمیری آئے تھے تو ہندوستان پر کون سا بادشاہ باہر سے لشکر کشی کر کے آیا؟ نہیں، یہ تو پتہ نہیں، اسے ہمیں کیا لینا دینا؟ ان کے دادا پیر شیخ ابو محمد چشتی آئے تھے تو وہ کن کے ساتھ آئے؟ محمود غزنوی کے ساتھ کون سے بزرگ آئے؟ شیر شاہ سوری کے ساتھ کون بزرگ آئے؟ کچھ پتہ نہیں تھے، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پھیلانے کے لیے اپنا وطن چھوڑا تھا اور کفرستان میں قدم رکھا تھا، یہاں ایک طرف فوجیں علاقے کے علاقے خالی کرا رہی تھی اور یہ ایمان کی بھٹی سے لوگوں کو ایمان کی سرحدوں میں داخل کر رہا تھا۔ بس میرے عزیزوں، ان بچے اور بچیوں کی برکت سے میں آپ کے بیچ آیا، ظاہر ہے کہ ضروری نہیں میری باتوں سے آج ہی انقلاب برپا ہو جائے، لازمی نہیں، لیکن یقین ہے جب عشق میں ان کی خاطر ہم آنکھوں سے لہو برسائیں گے، جب عشق میں ان کی خاطر ہم آنکھوں سے لہو برسائیں گے، جب دل سے انہیں ہم چاہیں گے، ایک دن تو کرم فرمائیں گے، جائیں گی کبھی آہیں دل کی بالائے فلک تار سے بری، یہ درد محبت کے نالے کچھ رنگ تو اپنا لائیں گے، بلبل کو نہ کر تو اے ناداں پابند سکوت اور خاموشی، جب اس کو چمن یاد آئے گا نالے بھی لبوں تک آئیں گے، تم لاش کو میری غسل نہ دو بس خون میں لتڑی رہنے دو، کل خون شہادت میں ڈوبا یہ جسم انہیں دکھلائیں گے، دنیا 2006 میں صدام حسین کو سولی پر چڑھانے کے بعد بڑے جشن منا رہی تھی، جب 2007 کا اگلی صبح آنے والی تھی، 31 دسمبر 2006 کی رات
مسلمانوں کے لیے انتہائی بھیانک تھی. ہاں ہاں پوری دنیا کا مسلمان اور بہادر انسان اس صدام حسین سے محبت کر رہا تھا جس نے باطل کے سامنے ہتھیار نہ ڈالے تھے, جس نے زندگی کی بھیک نہ مانگی تھی, جس نے اپنی موت کو زندگی پر ترجیح دی تھی, جس نے شہادت کی موت کو ذلت کی موت کے مقابلے پر ترجیح دی تھی, جس نے کسی ملک میں رہنے کے لیے درخواست نہ دی تھی. جب وہ سولی پر آیا تو عیسائی دنیا جشن منا رہی تھی, وہاں شرابوں کے جام چل رہے تھے, وائٹ ہاؤس میں ننگا ناچ ہو رہا تھا. اس زمانے کا بش اترا رہا تھا کہ اے ہمارے سامنے سر اٹھانے والے, ہم نے تیرا سر پھانسی کے پھندے میں ڈال دیا ہے, ہم نے تجھے پھانسی کے پھندے میں لٹکا کر بڑا سخت اور کڑا پیغام دیا ہے. جو ہمارے مقابلے پر اٹھے گا اس کے لیے یا تو سخت ہے سولی کا یا پھندا ہے پھانسی کا, کون ہے جو ہمارے مقابلے پر ابھر کر آئے گا؟ مگر تمہیں پتا نہیں تھا کہ جس موت سے تم اس جیالے کو ڈرا رہے تھے, جس موت سے تم محمد کے غلام کو خوف زدہ کر رہے تھے, محمد رسول اللہ کا ایک ایک دیوانہ جو حقیقت میں ان کا دیوانہ ہے, جو حقیقت میں ان کا چاہنے والا ہے, جو حضرت حسین سے محبت کرنے والا ہے, جو حضرت علی سے پیار و وفا کرنے والا ہے, جو عثمان غنی سے رشتہ رکھنے والا ہے, جو حضرت عمر سے محبت اور وفاداری نبھانے والا ہے, وہ ہر حال میں یہ چاہتا ہے کہ ہمیں ایسی موت مل جائے جس موت پہ کھڑا ہو کر قرآن کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اس موت کی تمنا میں ایک ایک مسلمان کا بچہ جیتا ہے, ان کی ایک ایک بہن اس کی آرزو کرتی ہے, ان کی ایک ایک ماں اس کی تمنا میں راتوں کو اپنے آنسوؤں سے اپنے دامن کو تر کر لیتی ہے. یہی وہ آرزو ہے جس کی تمنا میں ہم جیتے ہیں, یہی وہ تمنا ہے جس کی تمنا کے لیے ہم میدانوں کی طرف نکلتے ہیں اور لپکتے ہیں. تم جسے موت کہتے ہو وہ موت نہیں بلکہ وہ زندگی ہوتی ہے, وہ خود اس شخص کی زندگی اور اس کے سطح میں پوری قوم کی زندگی ہوتی ہے, پوری ملت کی زندگی ہوتی ہے, اسلام کی زندگی ہوتی ہے, تابندہ زندگی ہوتی ہے. وہ ایک خون بہا رب دو جہاں کی قسم, اس ایک شہید کے خون کے قطرے تھے, نہ جانے کتنے ساتھیوں نے جنم لیا اور آج وہ سرزمین رب دو جہاں کی قسم تمہارے لیے سورہ جوالا بن چکی ہے, اس کا ذرہ ذرہ تانبے کی طرح گرم ہو چکا ہے. اگر ہمت ہے تو پیراشوٹ سے اتر کے دکھاؤ, اگر ہمت ہے تو اپنے فوجیوں کو بھیج کر دکھاؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب ان خون کو گلشن بنا دیا ہے اور اسلام کا گلشن اب پھولوں کی شکل میں مہک رہا ہے. دنیا کہتی ہے یہ اب شکست کھا جائیں گے, نہیں کھائیں گے. یہ انقلاب ناروں سے نہیں آیا, یہ انقلاب دھرنوں سے نہیں آیا, یہ انقلاب بھوک ہڑتالوں سے نہیں آیا, یہ انقلاب جھنڈے لہرانے سے نہیں آیا, یہ انقلاب کرکٹ کی پچ پر دوڑنے سے نہیں آیا, یہ انقلاب رب دو جہاں کی قسم بادشاہوں کی قربانی اور شہزادوں کے خون کی ندیوں سے گزر کر آیا ہے. اسلام کے چمن اور اس کی نالیوں اور اس کے پیڑ پودوں کو ابو مصطفی قاضی جیسے اسلام کے جیالے نے خون دیا ہے, ابو عمر وغدادی جیسے نے اپنا خاندان نچھاور کر کے خون دیا ہے. یہ انقلاب خون کے دریاؤں سے گزر کر آیا ہے, یہ موت سے پنجہ لڑا کر آیا ہے, یہ رب کی نصرت کو زمین پر اتار لایا ہے. رب دو جہاں کی قسم دنیا کی کوئی قوم اب اس انقلاب کو روک نہیں سکتی ہے. یہ انقلاب اسلام کے بیٹوں کا انقلاب ہے, یہ انقلاب رب کی طاقت کا انقلاب ہے. یہ حکومت امریکہ روس برطانیہ اور چین اور مشرکوں کے حکم سے چلنے والی نہیں بلکہ یہاں اللہ کا کلمہ اور اس کا کلام چلنے والا. وہ سن کے رہو گے جسے سننا نہیں چاہتے تھے, وہ دیکھ کر رہو گے جسے دیکھنے کے لیے تم نے چشمے پہن رکھے تھے, جس سے ڈرتے تھے, سوچتے تھے 1999 میں کہ 21ویں صدی اسلام کی نہ ہو جائے, اس لیے اسلام کو روک دو, اسلام کے پیر اسلام کے گھوڑے کے پیر میں دھنگنا لگا دو,
اسلام کے نوجوان کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں لگا دو، مگر دنیا میں کوئی طوفان اسلام کا راستہ نہ روک سکا، کوئی ندی اسلام کے دیوانوں کو تیرنے سے باز نہ رکھ سکی۔ کبھی گھوڑے دوڑائے تو کبھی تنہا اپنے بازوؤں کو دوڑایا، کبھی سمندر پہ کشتیاں چلائیں تو کبھی ریت کے دریا پر کشتیاں چلائیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، اپنی طرف سے نہیں، رب کو گواہ بنا کر، قرآن کو سامنے رکھ کر، نبی کی سیرت کو سامنے رکھتے ہوئے، رسول اللہ کی احادیث کو پیشن گوئی کے طور پر پیش کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ جس طرح قرن اول میں، جس طرح پہلی صدی میں اسلام کی آندھی کے سامنے ایران کے مجوسیوں تم ٹک نہیں سکے تھے، جنگ یرموک میں صحابہ نے تمہارے ہاتھیوں کی سونڈے کاٹ کر تمہیں تہے تہے تر کیا تھا، اور بے دم کرتے ہوئے تمہارے محل میں جو اپنے جھنڈے لہرا دیے تھے اور تم سے عراق چھینا تھا، جنگ نہاوند میں تمہیں شکست دے کر تم سے چھینے تھے تمہارے علاقے، تم سے یمن چھینا تھا۔ انشاءاللہ یمن پھر اسلام کے شہروں کا ہے، اور پھر سے انشاءاللہ عراق، تہران اور پوری کی پوری قوت اسلام کی ٹھوکر میں آ کر کے گرے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شیروں نے 25 سال پہلے جو نعرہ لگایا تھا، لا میثاق ولا دستور، قال اللہ وقال رسول، ایک ہی قانون کو مانیں گے، اور صرف اللہ کا قانون اور اس کے رسول کا قانون، باقی دوسرے قانون پر اگر کوئی ہمیں چلانا چاہے گا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ قانون ہماری ٹھوکروں میں روندا جائے گا یا ہماری آپ سے جلا دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے اس اجلاس کو قبول فرمائے، اور اسلامی انقلاب کی ہواؤں کو اللہ رب العزت پورے عالم میں پھیلا دے، پوروا ہوا کی طرح، پچھوا ہوا کی طرح، موسم کے بدلنے کی طرح۔ اے مولا، اسلام نے خزاں کا دور دیکھ لیا، اب اسلام کے محل پر اور اسلام کے چمن پر بہاروں کا دور لے آئیے۔ اے مولا، ہم نے سکوت بغداد بھی دیکھا تھا، اب بغداد کی فتح بھی ہمیں دکھا دیجیے۔ اے مولا، ہم نے اپنے نوجوانوں اور بیٹوں اور بیٹیوں کو ابو غریب جیل میں بند بھی دیکھا تھا، اور پھر تو نے آزاد ہوتے ہوئے بھی دکھا دیا۔ اے مولا، ہم نے رمادی شہر میں اپنے دیوانوں کو بند ہوتے ہوئے بھی دیکھا تھا، اور 4 دن پہلے تو نے آزاد ہوتے ہوئے بھی ہمیں دکھا دیا۔ اے رب دو جہاں، پھر سے یزیدوں نے سر ابھارا ہے، تو حسین کی اولادوں کو ایک بار پھر کربلا کے میدان میں پہنچا دیجیے، اور ہمیں یہ کہنے کا موقع دے دیجیے، اے دو موقع دے دیجیے، نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے۔ یہ ظالم کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں؟ سنو یہودیوں، صلیبیوں اور مجوسیوں اکٹھے ہو جاؤ، تینوں قوتیں اکٹھے ہو جاؤ۔ یہ ظالم کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں؟ ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔ Thank you.